جی ناظرین، ان وقت موجود ہیں سیون شریف میں حضرت لال شہباز جی درگاہ سے، جو موساں کے علاوہ میں نیوز چیئرمین عبدالرزاق راجپوت ہے، اسان جی ٹیم ہے، اج اساں حضرت لال شہباز جی درگاہ سے حاضری ڈنی ہے، چادر چاڑی ہے، ملک جی سلامتی خوشحالی جی دعا کئی ہے، اساں جی ملک کے اللہ سے ہمیشہ خوش آباد رکھے، اتنے امن ہوتے، سن سکھن بزرگ ہونے جی دھرتی ہے، ہمیشہ امن بھائی چارہ پیار جو پیغام ڈنو ہے، اساں جے کے بھی اخلت رہوں تھا، اساں کے اتنے پہنچا پورا حقوق ہیں، اساں کے اتنے کا بھی تکلیف کونے، سب اساں محبت پیار سے رہتا ان سے گڈو گڈ اصے پیارے وطن کی جگہ آرمی ہے ان کے لیے دعا گھری ہے، اصان جی آرمی کے اللہ سے ہمیشہ خوش آباد رکھے، اِسی سب خوش ہوں، پاکستان زندہ باد، پاک آرمی زندہ باد۔